बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जी नाजरीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है अल्लाह के करम से आप ठीक होंगे और अल्लाह पाक आप सब को अपने हिफ्ज़ मान में रखे और सेहत तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। जी नाजरीन, जैसे कि आपको पता है कि हम पोल्ट्री फार्म में पोल्ट्री चूज़े की वीडियो बनाते हैं और वीडियो में आपको सारी मालूमात बताते हैं कि चूज़ा कैसे पलता है और चूज़े का वज़न कैसे होता है और कितने दिन में चूज़े का कितना वज़न होता है। ये सारी मालूमात हम आपको वीडियो में दिखाते भी हैं और बताते भी हैं और सारी मालूमात आपके लिए लेकर आते हैं ताकि आपको अच्छी लगे और आपका तजर्बा ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े और आपको पता चले कि चूज़ा कितनी देर में कितना वज़न करता है। जी नाज़रीन, इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया और आपको वीडियो अगर पसंद लगे तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जी नाज़रीन, बिना टाइम ज़ाया करते हुए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और आपको बताते हैं कि चूज़ा कैसे पलता है और चूज़े में वज़न कैसे होता है। आज हमारा चूज़ा 42 दिन का है। ये देखियो, ये 3182 ग्राम का एक चूज़ा हो गया है और ये तकरीबन एवरेज इस टाइम हमारी है 3 किलो प्लस है। और हम देखिए, ये दूसरा चूज़ा भी है 2976 ग्राम। ये सारी मालूमात हम आपको इसलिए दे रहे हैं ताकि आपको पता चले कि ये चूज़ा कितने दिन में तैयार होता है और एवरेज कैसे निकलती है। जी नाज़रीन, ये एवरेज ऐसे निकलती है, मुर्गी और मुर्गे का वज़न मुख्तलिफ होता है। मुर्गे का वज़न ज़्यादा होता है और मुर्गी का वज़न कम होता है, इसलिए हम इन दोनों का वज़न करते हैं और बहुत से चूज़े का वज़न करते हैं, फिर लिखते हैं। लिख कर फिर चूज़ों पर कितने चूज़े हैं और कितना वज़न है उस पर तकसीम करते हैं। इस तरह जे हमारे चूज़े का वज़न निकल आता है और हम वज़न इसलिए कर रहे हैं। ये देखिए, लड़का कंडा सेट कर रहा है और चूज़े का वज़न देखते इसका कितना है। ये देखिए 2682 ग्राम। ये मुर्गी है, ये मुर्गी का वज़न। अब लड़का देखो क्या मुर्गी लेकर आता है या मुर्गा लेकर आता है, ये सारा कुछ हम आपको दिखा रहे हैं। ये हमारा मुकम्मल कंट्रोल शेड है और ये लड़का मुर्गा लेकर आ गया है। देखिए इसका वज़न कितना होता है, पता चल जाता है। हाँ जी, कितना वज़न है इसका। ये तो कंडा सेट करने लगा, कंडा हिल गया था। इसका वज़न कितना आता है, कांटा फिर हिल जाता है, चूज़ा स्पून से बैठ नहीं रहा। ये दूसरा चूज़ा लड़के ने रख दिया है। ये सेटिंग कर रहा है चूज़ा, अपना बैलेंस मुकम्मल नहीं कर रहा। जैसे ही बैलेंस मुकम्मल करता है वज़न शो हो जाएगा, लेकिन ये चूज़ा भाग गया और वज़न मुकम्मल नहीं कर सका। ये देखिए, ये है 3200 ग्राम का चूज़ा। जैसे कि हमने आपको बताया था कि मुर्गी का वज़न कम होता है और मुर्गे का वज़न ज़्यादा होता है। ये देखिए, ये मुर्गे बैठे हुए हैं और मुर्गियाँ बैठी हैं और फीड खा रहा है। इसमें से हम चूज़े उठाएंगे, छोटे छोटे और बड़े भी। ये मुख्तलिफ़ हिस्सों में वज़न करेंगे, पूरे शेड का विज़िट करके वज़न करेंगे और हमें पता चलेगा कि वज़न ज़्यादा कहाँ है और कम कहाँ है। और इस तरह पूरे शेड के एवरेज निकालेंगे और आपको दिखाएंगे कि वज़न 42 दिन में कितना होता है। 42 दिन में तकरीबन एवरेज 2600-2700 ग्राम की तो हो जाती है, लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह की खैर से हमारा चूज़े की एवरेज इस टाइम 3 किलो प्लस है। और मौसम बहुत ख़राब ज़्यादा है, नमी बहुत कम है, हवा खुश्क चल रही है। जैसे कि गंदम की कटाई हो रही है। जब गंदम की कटाई होती है तो चूज़ा अंदर डिस्टर्ब ज़रूर होता है, क्योंकि बाहर गर्द वर घबार होती है, गट्टा उठता है, जो मशीनें लगती है उनकी जस्टिस से अंदर तक असर जाता है और चूज़े को IB जो H9
یا اینڈی کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ لیکن کچھ فارمر ایسے ہوتے ہیں جو چوزا اس 2 ماہ میں بہت کم ڈالتے ہیں۔ میرا بھی تجربہ یہی کہتا ہے بھی یہ 2 ماہ فارمر کو تھوڑا چوزا ڈالنا چاہیے، جس کے 4-5 شیڈ ہیں وہ ایک شیڈ میں ڈال لے، کیونکہ یہ بیماری ضروری اس ماہ میں آتی ہے، لازمی آتی ہے، تھوڑی آئے یا زیادہ آئے۔ جن کے نصیب اچھا ہوتا ہے وہ تو نکل جاتے ہیں، اور جو پھنس جاتے ہیں وہ بہت پریشان ہوتے، پورے سال کی ایوریج جہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس ماہ میں آپ کو چوزا کم بھی ڈالنا چاہیے اور کچھ شیڈ کو سانس دے دے تاکہ آگے فلاگ تیار کرنے کے لیے آسانی ہو جائے، کیونکہ یہ چوزا اس موسم میں پالنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ بہت گرمی تو اتنی زیادہ نہیں ہوتی، لیکن یہ جو گرد و غبار اٹھتی ہے نا باہر سے، پنکھے چلتے ہیں اور پیڈ بھی چلتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ اپنا اثر اور اپنا کام کر دیتے ہیں اور چوزے کو ڈسٹرب کر دیتے ہیں۔ چوزے کو بخار ہو جاتا ہے، چوزے کو آئی بھی آ جاتی ہے، H9 آ جاتی ہے، اینڈی تک آ جاتی ہے، اور اس موسم میں فیڈ بھی اچھی نہیں ملتی، کیونکہ چوزا بہت زیادہ ڈال لیتے ہیں لوگ، اور فیڈ فیکٹری والے جیسی فیڈ ہوتی ہے ویسی نکال لیتے، اس سے چوزے کا لیور خراب ہو جاتا ہے۔ جب لیور خراب ہو جاتا ہے تو mortality بہت زیادہ ہونے لگ پڑتی ہے، جسے ہم ٹاکسن کہتے ہیں۔ ٹاکسن مینٹر چلاتے ہیں اور پھر بھی اتنا زیادہ اثر نہیں ہوتا۔ ایک بار چوزا ڈسٹرب ہو جائے تو بار بار ٹھیک نہیں ہوتا، کچھ دن لگ جاتے ہیں، میڈیسن بھی اتنی جلدی اثر نہیں کرتے۔ کچھ فارمر ہوتے ہیں 1 دن یا 12 گھنٹے میڈیسن چلا لی پھر بند کر دی، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ کم سے کم 3 یا 5 دن آپ کو میڈیسن اینٹی بائیوٹک چلا رہے ہیں تو وہ 12 سے 16 گھنٹے 24 گھنٹے میں لازمی دینی چاہیے، اور ساتھ اگر آپ کچھ اور چلا رہے ہیں پھر بھی 12 گھنٹے سے کم میڈیسن کوئی نہیں دینی چاہیے۔ اگر آپ 6 گھنٹے یا 2 گھنٹے چلائیں گے تو میڈیسن کا بالکل اثر نہیں ہوگا۔ یہ دیکھیے چوزے کو ٹمپریچر تھا، لڑکا دیکھیے چوزے کا ٹمپریچر ہے، اور ہم دوائی چلا رہے ہیں بخار کی، 16 گھنٹے چلا رہے ہیں، اور ساتھ ای سیل وغیرہ بھی دے رہے ہیں، اور ٹمپریچر بھی کم رکھا ہوا ہے۔ اگر اس موسم بھی یہی تو مسئلہ ہے، اگر ٹمپریچر زیادہ کرتے ہیں چوزا منہ کھول لیتا ہے، اگر ٹمپریچر کم کرتے ہیں چوزا کریزا، باہر گرد و غبار تو پہلے ہی بہت زیادہ ہوتی ہے، چوزا کریزے کی طرف نہ اس موسم میں ٹھنڈ محسوس کرتا ہے چوزا اور نہ گرمی۔ یہ سارے سپروائزر اس موسم میں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، اور چوزے کا ٹمپریچر اور موسم بار بار چینج کرنا پڑتا ہے۔ کچھ بھائی ایسے ہوتے ہیں جو پنکھے کیلکولیشن سے کرتے ہیں، لیکن اس موسم میں کیلکولیشن بالکل نہیں چلتی، کیونکہ اس موسم میں پریکٹیکل ہی چلتا ہے۔ جس بھائی نے پولٹری فارم میں کام کیا ہوا ہے تقریباً سال یا 2 سال، اس کو موسم کا پتہ چل جاتا ہے کہ اس موسم میں چوزے کو یہ موسم دینا ہے اور اس موسم میں چوزے کو یہ موسم دینا ہے۔ آپ ایسا کیا کریں، چوزا جس موسم میں خوش رہے آپ وہی چوزے کو موسم دیں گے تو انشاءاللہ آپ کا چوزا بیماری سے بچا رہے گا، اور میڈیسن بھی آپ کی بہت زیادہ کم لگے گی، اور پریشانی بھی نہیں بنے گی، کیونکہ اس موسم میں خشکی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ جیسے ہوا خشک ہے، انسانوں کے بھی ہونٹ سوکھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ تو پھر جانور ہے، بہت تھوڑی ایج میں یہ تیار ہو جاتا ہے، تقریباً آپ ہی دیکھ لیں 42 دن میں 3 کلو 3200 گرام پلس ایوریج ہو چکی ہے۔ اگر اتنا گوشت زیادہ وزن ہو تو اس کی دیکھ بھال بھی ضروری ہے، کیونکہ اس لیے تو اسے برالر کہتے ہیں کہ اس میں اتنی زیادہ طاقت نہیں ہوتی، اور یہ گوشت کے کھانے کے کام آتا ہے، لیکن یہ 3 کلو جب 3 کلو گوشت ہو جاتا ہے اس کا گوشت کا بھی مزہ نہیں رہتا، مزہ چینج ہو جاتا ہے۔ بچکل آپ 1700-1800 یا 2 کلو تک مرغا کھائیں تو آپ کو مزہ آئے گا، لیکن اس سے اوپر جائیں گے تو بالکل اس کا ذائقہ نہیں ہوتا، کیونکہ اگر چوزا بیمار ہو جائے تو میڈیسن چلی ہو تو پھر تو بالکل ہی مزہ نہیں آتا چوزا کو کھانے کا، پھر تو ایسے ہی لگتا ہے جیسے آپ کوئی آلو کھا رہے ہیں ویسے۔ اگر میڈیسن نہ چلی پھر اس میں ذائقہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ لیکن یہ پاکستان ہے جہاں
میڈیسن کے بغیر کوئی کام چلتا ہی نہیں۔ میڈیسن یہ چوزے کی عمر بہت کم ہے، اس میں میڈیسن ضروری ہے۔ اگر میڈیسن نہ دیں کو تو یہ مشکل ہو جاتا ہے اور ویٹ بھی نہیں کرتا اور بیماری بہت زیادہ آ جاتی ہے۔ اس لیے پریشانی سے بچنے کے لیے جو بھی معلومات ہو فوری اس کا آپ کو سین نظر آئے، پہلے دن ہی آپ کو بخار نظر آئے یا قریضہ نظر آئے، فوری دوائی شروع کر دے۔ کچھ فارمل حضرات ایسے ہوتے ہیں، کہتے ہیں بیماری آ گئی، بخار ہو گیا، کل دوائی دیں گے، پرسوں دوائی دیں گے، قریضہ آ گیا 2 دن ٹھہر کر کورس کرائیں گے۔ ایسا بالکل مت کیا کرو۔ بیماری کو جتنی جلدی جڑ سے پکڑ لے اتنی زیادہ بیماری کنٹرول ہو جاتی ہے۔ جب بخار فل ہو جاتا ہے تو پھر ٹائیفائڈ بن جاتا ہے۔ تمہیں آپ کو پتہ ہے نا، ٹائیفائڈ انسانوں میں بھی آ جاتی اتنی